السلام علیکم جناب. جناب کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ جی جناب، تھوڑا میں فون کیتا سی، کیا حکم سی؟ جی جناب کیا ہوا؟ سونا واقعہ چوری جی مطلب چلو کوئی گل نہیں. ناظرین نے سنا بھائی نہیں کہنا پورا پورا تعارف کرا اپنا کتھے رہنے ہو؟ سعید عباس ہے جی. جی تھوتھول چکسواری مقام نہیں جی. دادنا مارے نا نا کا نہیں مان نا اندا بھی دوترا والی لڑائی ہوئی ہے انہاں نال. انہاں پٹھانا نال بھی اور نال اس نے وجہ سے اپنی سیفٹی پاس ہے پین کیمرے والا رکھیا ہے. جی اگر اس میں چیزاں لکھی گیا مثال ہے ٹھیک ہے تو میں چلو ایس ایچ او صاحب گزارش کرنا ان شاء اللہ تارے معاملے سے انکوائری کرنے ہیں. دوسری گل یہ ہے کہ جناب کہ جڑے وہ بندے لپڑے سے ٹوٹ کے تو بندے لکھا درخواست دے سن پہلے جڑے پنے نے سن او ترا بندے سن انہیں کتے گرفتار ہوئے بندے انہاں چوں ایک وی نہیں گرفتار ہویا. ایک اکرو فیصل نام نے بندے کو پوچھا نے جے تو پن نو کیتا جے تو اپو جے بری ہونا چاہنے تو بری ہو پن کیڑے کولو اس آیا جی مارے کو نہیں پتہ کیڑے کول ہے نہ ہے جے اس بندے پایا تو پن کیڑے کول ہے تے اس نے ذمہ داری کچھ نہیں ہوتی. پھر اس کے موقع پہ ہوئے آسم کی لونڈا گین او بیٹھے تھے تو بن بیٹھے کا سوال پوچھنا چاہنا ہے بہت سی ماڑیا نرونی سٹا لگی ہیں کپڑے کہڑے لگے سی لگے سکے وہ لگے سکے وہ لگے تھانے گئے سو شاید گئے سو نو آئی کتنے گھنٹے ہوئے گئے کتنے بجے اوہ بڑی زیادتی ہوئی ہے ہوں تھی اس کا مطلب ہے پستول آئے دسے کو دسے نا راہ روکنے نے تو جانا خطرہ تھا مطلب ہے تو سر کیا مطالعہ ہوا درخواست ایک انسان زیادہ کوئی بندہ بھی کے گل بات کرنا مکمل کوئی تو سر ثبوت ہے واقعی نیکسٹ ٹائم کوئی واقعہ ہوا بھائی اصل ذمہ دار ہوں تو تم نے جرامہ سب کرسو ویسے نہ کرنے ٹھیک ہے بڑی زیادتی ہوئی ہے سنانے بھائی.
تو چلو انشاءاللہ بہتر ہو سی میں ویڈیو سوشل میڈیا پہ چڑھنا اس علاوہ ہو کسی نے کوئی لینے خالی کو لینے چلو ٹھیک ہے جناب بڑی مہربانی ٹھیک ہے ناظرین اگر دوسری پارٹی میں اپنا موقف دینا چاہیے میں انہوں نے بھی حاضر ہاں کیونکہ میرے سے دو بندے برابر ہاں اس طرح موقف سنتا سی صاحب نا اگر دو پارٹی سنا دیتا ہوں میں ان شاء اللہ انہوں نے حاضر ہاں لیکن ایس ایچ او صاحب بھی گزارش کرنا ہے جی تم یہ خود بونا بندہ اپنی زبانی کہ کل انہوں نے پستول دسیا کہڑے بندے پستول دسے سی پستول کہڑے بندے دسیا ابھی پشا دسیا تک سکو ناظرین اس نے منہ سے سنی سکو ابھی پشا اس دسیا تو کچھ کچھ ہے ڈرانے سا یا پسو کر دینے سے لے چلو ان شاء اللہ میں سے یقین دلانا ان شاء اللہ 24 گھنٹے کے اندر بہتر ہو سی ٹھیک ہے جناب بڑی مہربانی جزاک اللہ خیر